हेलो अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। क्या हाल है? अल्लाह का शुक्र है। और सुनाएं, आप खैरियत हैं? अल्लाह का करम है, सब ठीक चल रहा है। फरमाओ साहब, क्या हुक्म है? पहचान लिया नहीं पहचाना? जाहिद रजा तहसीनी, जी बेशक। तजुल और उलमा के मुरीद हो आप? वाह। जी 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 जी। कुछ पैगाम डलवाओ, आज जुमे का दिन, उम्मत के नाम कुछ पैगाम जाए। अरे पैगाम आप दे तो रहो इतना। अरे ऐसा पैगाम जाए कि लोगों के कान खड़े हो जाएं, लोग यकीन करें, मानने के वाकई ये हक है। देखो, सबसे पहले तो मैंने आज पैगाम डाला है पूरी दुनिया में हर मस्जिद में कुरान का तर्जुमा सुनाया जाए। जो जिस इमाम को मानता है उसी इमाम का सुनाए। बरेली वाले आला हज़रत का सुनाए, और देवबंद वाले थानवी साहब का सुनाए, मौदूदी वाले मौदूदी साहब का सुनाए, अहले हदीस वाले अपने आलिम का सुनाए। हाँ कम से कम कुरान तो सुना दो यार एक बार उम्मत को तर्जुमे के। क्या ख्याल है? हाँ, बात सही है। अरे अपने अपने मानने वालों को ही सुना दो। हम तो कह रहे हैं बाद में, फिर तफसीर की बात बाद में है, पहले तर्जुमा सुनाओ कम से कम। वो तो 8-10 जगह तर्जुमों में कहीं कहीं आता है मामला इस तरह का, उन्होंने ऐसा किया, वरना बाकी आयतों में तो ऐसा इख्तिलाफ नहीं है तर्जुमों में। कुछ जगह पर है, सूरह फतह की पहली आयत है, सूरह बद्दुहा में है, वो तो तफसीर अलमशाह में भी इसी तरह का तर्जुमा है। हजरत अल्लामा नकवी खान रहमतुल्लाह अलैह ने इसी तरह का किया है, जैसे जो लोग एतराज करते हैं ना। अरे हजरत, वो आपने अभी तौकीर रजा खान से बात करी थी। अरे सुल्तानुल मुजाहिदीन ताजदार अहले सुन्नत हैं, अलम बरदार मसलक आला हजरत हैं, हजरत मौलाना तौकीर रजा खान साहब रहमतुल्लाह अलैह। हजरत आपने बोलने क्यों नहीं दिया उन्हें? थोड़ा देर बोलने तो देते आपने, बस थोड़ा सारा इंट्रोडक्शन हुआ उनका, उसके बाद आपने हाँ, वो शुरू कर दी। असली में कुछ वजह से नहीं बोले। बहुत बहुत मुदब्बिर आदमी है, सुल्तानुल मुदब्बिरीन है वो। कुछ उन्होंने मसलहत के तहत खामोशी इख्तियार की, बहुत दिमाग वाले आदमी है, फलसफियाना मंतकियाना मिजाज है उनका। इतना वो बात तो मैं समझ रही हूँ, क्योंकि ऐसा है ना, वो हमारी तरफ आते रहे हैं काफी सलानी पे ना। मैं बताऊं क्यों नहीं बोले? वो सोच रहा हूँ कि यही बोलता रहे, मेरा पैगाम इसकी बात मेरी बात हो जाएगी, मैं बीच में न रहूं कम से कम। हाँ, मतलब ये भी हो सकता है। जो उन्होंने हो सकता है जो सोचा हुआ, सोच रहा हूँ ये अकेला बोल देगा तो मेरे लिए लोग यही सोच लेंगे कि हो गया पैगाम। क्या ख्याल है? हाँ, ये भी हो सकता है। क्योंकि वो बहुत समझदार आदमी है, और दीन का काम इस वक्त वही कर रहे हैं, मुसलमानों का, कौम का काम कर रहे हैं। हाँ, दीन का नहीं कर रहे तो कौम, दीन का नहीं कर रहे तो कौम का तो कर रहे हैं। हाँ, कोई सा ही मसला हो, वो आगे आते हैं यहाँ पर। मैं कह रहा हूँ आला हज़रत के खानदान में इतना बड़ा बहादुर पैदा नहीं हुआ अभी तक। देखने वाली इतना बड़ा बात है बहादुर कि हज़रत कोई सा ही मौलाना मसला हो तौकीर रज़ा वही साहब। आगे बढ़ते हैं यहाँ पर। मैं कह रहा हूँ ताजदार अहले सुन्नत का लक़ब देना चाहिए, उन्हें सुल्तानुल मुजाहिदीन का भी लक़ब देना चाहिए बरेली से, बल्कि असदुद्दीन ओवैसी की जगह इसको चुन ले लोग बाग। अरे असदुद्दीन ओवैसी जो है वो हमारी तो समझ में आता नहीं है कि उम्मत का रहबर है कौन। मैं बताऊं, बहुत अच्छा, एक बात है, सियासत वाला एक बात मेरी जो भी है वो अपने हिसाब से कर लेता है काम। हाँ, जैसे कि ये क्या नाम इनका यार, अभी नाम भूल गया मैं। अभी बात कर रहा था मैं इनका। इनका अरे अभी क्या नाम लिया था मैंने? अभी जिनकी बात कर रहे थे हम लोग। बस ये दो की बात हुई अभी, ताजदार अहले सुन्नत। हाँ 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 हाँ, तौकीर रज़ा खान साहब। हाँ, तौकीर रज़ा खान साहब, सुल्तानुल मुजाहिदीन, इमाम दार कलम बरदार अहले एक सुन्नत। बात ये जवाब मुझे दो, जैसे जिस टाइम पे समाजवादी वालों ने इनकी सपोर्ट करी थी, इन्हें अपनी तरफ आने को कहा गया था, किनसे? क्यों नहीं चले गए? किनसे? तौकीर रज़ा खान साहब से। समाजवादी पार्टी ने? हाँ, कहा नहीं था? लाल बत्ती तक दे दी, गाड़ी तक आ गई थी इनके पास। उन्होंने तो वो जो शामली में झगड़ा, मुसलमानों को नुकसान पहुंचा था ना। हजरत एक बात बताओ ईमानदारी से, आज के दौर में कौन सी ऐसी सत्ता है जो मुसलमान के फेवर में है? कोई भी नहीं है। कोई भी नहीं। बस खाली देखना हमें ये है कौन हमें कम दर्जे पे काट रही है। बस ये समाजवादी आपने बात कह दी। नहीं, समाजवादी वाले कम से कम मार रहे हैं, लेकिन मार के छाई में तो डाल रहे हैं, यहाँ तो धूप में डाला जा रही है। ये कह दी बस आपने, बस कह दी। जैसे मेरा कहने का मतलब एक बात बताऊं मैं तुम? हाँ हाँ, जो मैंने अभी तक देखा है, ये भाजपा मुसलमानों की दुश्मन नहीं है।
یہ تو ووٹ لینے کے لیے میں ایک بات بتاؤں، جیسے پانے یہ جو مسلمانوں کے جتنے کام کیے نا اتنے کانگریس نے نہیں کیے ہوں گے. میں بتاؤں گا آپ کو. ایک بات میں بھی کہنا چاہتا ہوں، ایک بات میں بھی کہنا چاہتا ہوں. جیسے اب جیسے کہ میں کٹر سنی، ٹھیک ہے، میں اپنا کام کر رہی ہوں. اب یوگی ہے یا مودی ہے، یہ بھی تو کٹر ہندو ہے، یہ اپنا کام کریں گے. اب وہ اپنا کام کر رہے ہیں تو ہمیں برا لگ رہی ہے، کیونکہ ہم لوگوں نے اپنا راستہ چھوڑ دیا ہے نا. ہاں بس یہ کہہ دیا آپ نے بات. اب جیسے کہ میری برابر مندر ہے، میری برابر مندر ہے، وہ بھجن بجا رہی ہے، ٹھیک ہے، اس کا کام ہے، وہ بجائے گا. مجھے اعتراض کیوں ہے؟ کیوں ہو ہی نہیں سکتا اعتراض، کیونکہ وہ اپنا کام کر رہی ہے. ارے میں آپ کو بتا رہا ہوں بھاجپا والوں نے کیسے کیسے کام کیے مسلمانوں کے. 2-4 سنو. یہ ابھی بھوپال میں جیسے تبلیغ جماعت کا اجتماع ہوتا ہے مان لو، کم سے کم ان لوگوں نے مکھ منتری وہیں کا ہے، بی جے پی کا ہے، ڈاکٹر موہن یادو صاحب، پورا انتظام 2200 فورس لگا دی، 2200 سے 1500 فورس. اب بتاؤ یہ کانگریس والوں نے کیا؟ کبھی کیا ایسا؟ میں کہہ رہا ہوں. اور بھی اس نے پانی کا انتظام، لائٹ کا انتظام، کم سے کم 45,000 تو والنٹیئر تھے، خدمت گزار، کم بیش 45,000. پبلک کتنی ہوگی؟ اس کے علاوہ اور جو ہے کہ ہمارے یہاں عیدگاہ کے اندر ایک یہاں کے وہ تھے منتری، ان کا نام تھا، کیا نام تھا دیکھو، نام بتا رہا ہوں میں ان کا، لکشمی کانت شرما صاحب. بہت بڑی آدمی تھے، بی جے پی کے نیتا تھے. انہوں نے عیدگاہ کی وہ بنوا دی، کیا کہتے ہیں، جو آنے جانے کا راستے تھا پورا بنوا دیا، لاکھوں روپے کا، بہت بڑی مہنگائی میں. وہ ایک حضرت شیخ فخر الدین صاحب رحمۃ اللہ علیہ کا مزار ہے، چشتی سلسلے کے غالباً. وہاں پر انہوں نے ایک بہت بڑا ہال بنا دیا، لگ بھگ 60 فٹ لمبا ہے، 50 یا 60 فٹ لمبا، 20 فٹ چوڑا. وہ ان کی وجہ سے بنا ہے، بھاجپا کے تھے. اب بتاؤ آپ کیا کر لو گے صاحب؟ کانگریس نے آج تک نہیں بنوایا، اور مزار کے آس پاس کچھ بھی نہیں بنوایا. اب جیسے کہ یہاں پر یہ جو میں بتاؤں نا، لکشمی کانت شرما صاحب نے بنوایا تھا، جو فخر الدین صاحب کے پاس آپ کو آ کے دیکھو گے 60 فٹ یا 50 فٹ لمبا وہ ہے ہال، اور 20 فٹ چوڑا ہے. کم سے کم 50 آدمی آرام سے سو جائے گا آرام سے. جیسے میرا کہنے کا مطلب یہ، ابھی جیسے کہ سنبل کے اندر یہ کانڈ ہوا، ٹھیک ہے، تو یہ ڈائریکٹ بی جے پی کے اوپر آ رہی بات. ارے وہ تو نہیں، بات تو سنو. اب سماجوادی والے بھی کہہ رہے کہ بی جے پی نے کرایا، کانگریس بھی کہہ رہی بی جے پی نے کرایا. اس سے پہلے ہماچل کے اندر ایک مسجد کو آدھا کرائی ہے، اوپر سے چھجے اتروا دیے تھے اوپر کے، جو پوری کس نے کرائے تھے؟ کانگریس والوں نے اتروائے. اچھا، مسجد کے کانگریس کی سرکار ہے وہاں پر وہ اتروا دی ہے نا. ہاں یار، چیک کرو نا، اتنی ابھی بہت زیادہ سوشل میڈیا پہ خبریں بھی آئی ہوئی تھی، سب کچھ ہو رہا تھا. کہہ رہا ہوں کہ جب آدم خان وہاں پر سیتا پور جیل میں بھرتی رہے، آج تک کبھی یہ نہیں گیا، اکھلیش یادو دیکھنے بھی نہیں گیا تھا شاید. کبھی گیا ہو تو کہہ نہیں سکتے، تھوڑا بہت ساتھ دے دیتے ہیں، ورنہ نہیں دیتے لوگ ساتھ. اچھا حضرت، وہ ایک بات اور بتاؤ یار، مجھے وہ خواجہ غریب نواز میں ایک شعر لکھا ہوا ہے، کیا نام، خواجہ شاہ است حسین، بادشاہ است حسین، دین است حسین، دین پناہ است حسین، سردار نزار مگر دست در دست عزیز، حقا کے من لا الہ است حسین. حضرت یعنی لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کی وہ کلمہ کی طرح اشارہ ہے لا الہ. ہاں وہ در مختار میں ہے، کتاب میں ہے کہ مومن کی نیت کا اعتبار کیا جائے گا. حضور فرماتے ہیں اعمال کا دارومدار نیت کے اوپر ہے. اچھا حضرت، اس میں جو ایک شعر آ رہا ہے، شاہ است حسین، بادشاہ است حسین، دین است حسین، دین پناہ است حسین، کیا بات ہے. تو حضرت دین حسین ہے، وہ تو حضور کا فرمان ہے، حسین و منی وانا من الحسین، حدیث ہے. حسین مجھ سے، میں حسین سے ہوں. اس حدیث شریف کی روشنی میں شعر ہے. اس حدیث شریف کی روشنی میں سمجھو، حضور نے فرمایا حسین و منی وانا من الحسین، حسین مجھ سے، میں حسین سے ہوں. سمجھ میں آ گئی بات؟ ہاں بس یہ حدیث سمجھ لو گے تو وہ سمجھ میں آئے گا شعر، دین است حسین، دین. ہاں بے شک. اور سنو، امام حسین علیہ السلام کا نام لینے سے ہی جوش پیدا ہو جاتا ہے مسلمانوں کے اندر. سمجھ لو آپ، ان کا مرتبہ اتنا بلند و بالا ہے کہ میں اگر بتاؤں آپ کو، امام حسن عسکری کے بارے میں اگر بریلی میں جس دن 1 گھنٹہ تقریر ہو گئی نا اس سے اعلیٰ حضرت میں، یہ آدھا گھنٹہ تو پورا مجمع آٹومیٹک کھڑا ہو جائے گا، آٹومیٹک. میں کہہ رہا ہوں آپ سے،
چیلنج وعدہ کر میں آپ سے وہ کر رہا ہوں، میرا یقین ہے میرا کہ اگر آدھا گھنٹہ کوئی پڑھا لکھا تقریر کر دے امام حسن عسکری کے بارے میں بتایا تو ایک دم لوگ ہو سکتا ہے آٹومیٹک ہی اٹھ کے کھڑے ہو جائیں گے. تو حضرت ایک بات تو بتاؤ حضرت امام حسن عسکری تو ان کی بات بہت بعد میں، امام حسین کے بہت بعد میں، لیکن ان کا حضرت ایک بات تو بتاؤ حسن عسکری علیہ السلام. ہاں حضرت ایک بات جیسے بتاؤ، جیسے دین آفتو حسین ہاں، اور اللہ ارشاد فرماتا ہے دین تو اسلام ہے. وہ تو قرآن میں ان الدین عند اللہ الاسلام، بے شک اللہ کے نزدیک پسندیدہ مذہب اسلام ہے. مطلب یہ ہے کہ امام حسین علیہ السلام کے زندگی کو دیکھ لو تو تمہیں دین سمجھ میں آئے گا. ان کی زندگی میں دین تھا، یہ مراد ہے کہ ان کی زندگی میں مطلب دین جیسے تھا. کہ جیسے اعلیٰ حضرت نے ایک شعر کہا نا، ارے حضرت میں بات نہیں وہ اعلیٰ حضرت کا شعر سناتا ہوں پہلے سمجھ میں جائے گا. اعلیٰ حضرت نے کہا حجاب اٹھنے میں لاکھوں پردے، ہر ایک پردے میں لاکھوں جلوے، عجب وہ عجب کیا ہے وصل فرقت معراج کے بارے میں ہے، عجب کیا وصل فرقت جنم کے بچھڑے گلے ملے تھے. حضرت میرا پوائنٹ نکل جاتا بات کرنے کا جب آپ پوری ایک دم بات کرتے ہو. ہاں جلدی بتاؤ. میں خالی یہ کہنا چاہ رہا تھا جیسے اللہ شاہ فرماتا ہے دین اسلام، ٹھیک ہے، وہاں پر ہاں ادھر جو ہے امام حسین کے لیے کہا گیا، ٹھیک ہے، یعنی جیسے کہ ایسا کیوں کہا گیا؟ یہ جیسے ایسا تو نہیں، سنو تو ایسا تو نہیں جیسے کہ سنو تو گلے ملے تھے حضرت، ایسا تو نہیں جیسے کہ وہ جو کربلا کے ٹائم پہ یزید نے جو حملہ کرا تھا، جو لڑائی کری تھی، جنگ کری تھی، اس ٹائم پہ دین کو بہت زیادہ شدت جیسے کر رہا تھا وہ. اب دیکھو یہ شاعروں کے جو شعر ہوتے ہیں نا اکثر ایسے ہوتے ہیں کہ جس کو سمجھنا مشکل ہوتا ہے، ایسے ہی خاموش ہو جاتی ہیں. جیسے علامہ اقبال رحمۃ اللہ علیہ کا ایک شعر ہے، میں کافر ہندی ہوں پر میرا ذوق و شوق لب پہ صلاۃ و درود، دل پہ صلاۃ و درود. تو وہ اپنے آپ کو کافر کہہ رہے ہیں، اس معنی میں کافر نہیں کہہ رہے کہ اسلام سے خارج. وہ ایک کافر کے معنی ہوتے ہیں اندھیرے میں اور گہرائی میں، اندھیرے میں، اس معنی میں کہہ رہے ہیں میں کافر ہندی ہوں پر میرا ذوق و شوق لب پہ صلاۃ و درود، دل پہ صلاۃ و درود. سمجھ میں آ گئی بات؟ ہاں. اور اعلیٰ حضرت نے کہا کہ آنے دو یا ڈبو دو، اب تو تمہاری جانب کشتی تمہیں پہ چھوڑی لنگر اٹھا دی. اب یہ بتاؤ کیا وہ اللہ کے رسول سے یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ ہمیں ڈبو دیجیے، آنے دیجیے؟ یہ ڈبونے کا تھوڑی کہہ سکتے ہیں، کیا خیال؟ دیکھو یہ تو ایک شعر ہے، آنے دو یا ڈبو دو اب تو تمہاری جانب. جیسے اسی طرح کا شعر حاجی امداد اللہ مہاجر مکی رحمۃ اللہ علیہ کا ہے. انہوں نے کہا جہاز امت کا حق نے کر دیا آپ کے ہاتھوں، تم اب چاہے ڈباؤ یا چراؤ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. سمجھ میں آ گئی بات؟ حضرت جیسے میں اسی شعر پہ بات کرنا چاہ رہی تھا، جیسے وہ شعر جب لکھا گیا ہوگا تو اس لیے اسی بات پہ تو لکھا گیا ہوگا جیسے کہ میدان کاربار کے اندر جب یزیدیوں نے جیسے نازیبہ کلمات بولے اور یہ جنگ کری، ہاں ٹھیک ہے، اس ٹائم پہ اسلام خطرے میں تھا. اسلام خطرے میں تھا نا، یعنی ایک پہچان ہو گئی، ایک پہچان کے اگلے والے کڑی میں کہتے ہیں دین پناہ حسین، دین پناہ حسین. ہاں تو یعنی کہ اس وقت کے لیے پہچان دین پناہ حسین ہو گیا. نہیں تو اس وقت کے لیے پہچان جیسے امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ حق پہ ہے، یہ نہ حق پہ ہے. ہاں اب سمجھ میں آ گئی بات آپ کی. تو وہی بات تو یہ مسئلہ کہ اعلیٰ حضرت ہے. اور کیا سمجھایا تم نے مطلب مسئلہ کہ اعلیٰ حضرت کا؟ واہ واہ. نہیں اب آپ ایک بات بتاؤ، یہاں پر دیوبندی بھی ہے، قادیانی بھی ہے، ہر کسی کا تفرقہ جو ہے صرف سنیت مسئلہ کے اعلیٰ حضرت سے ہے. ایک بات یاد رکھنا، قبر میں بھی مسئلہ کے اعلیٰ حضرت کا سوال ہوگا. ہاں وہ ایک پیر صاحب نے کہا تھا، بتاؤ ہوگا کہ نہیں ہوگا؟ کیا قبر میں مسئلہ کے اعلیٰ حضرت کا سوال ہوگا؟ ایک پیر صاحب بول رہے تھے. تائب شریعہ نے کہا تھا؟ نہیں ایک پیر صاحب نے بولا تھا. کون سے پیر صاحب نے بتاؤ؟ وہیں سے سلسلہ آیا ان کا بریلی کا. ہاں تو بتاؤ تو. صحیح بولا کیا انہوں نے؟ نہیں آپ بتاؤ نا مجھے. اب پیر کا نام نہیں بتا رہا. اچھا نہیں، یہاں پر نہیں جو مسلک ہے، ٹھیک ہے، مسلک جو ہمیں راستہ دکھاتا ہے تو اسی میں یہ جو سوال ہوگا
کہ हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जब दीदार कराया जाएगा कि इनके बारे में जैसे तुम दुनिया में क्या सोचा करते थे? नहीं, मसलक सिर्फ 4 हैं, शाफई, मालिकी, हम्बली, हनफी। तो ये कोई अलग मसलक थोड़ी है हजरत, किसी मसलक का नाम नहीं ले सकते हजरत, ये कोई अलग मसलक थोड़ी है। अच्छा अब एक बात बताओ, क्या है, गुमराहियत पैदा होती है, गुमराहियत और एक बात तो बता दो मुझे हजरत, एक बात बता दो, कितने पैदा होते हैं बिला वजह के नाम लेने से? आप ये तो बता दो मुझे। 4 ही मसलक हैं, शाफई, मालिकी, हम्बली। 4 ही तो हैं, 5वें मसलक कहाँ है? नहीं, ये 5वां ही है, 5वें का मोनोग्राम भी बन गया। आप मुझे एक बात ये तो बता दो कि ये चीज 5वें का फिक़ा भी बन गया, फतवा रज़िया फिक़ा है उसका 5वें का। अरे हजरत ये तो बताओ, ये चीज शाफई अलग है, फिक़ा मालिकी अलग है, फिक़ा हम्बली अलग है, फिक़ा हनफी अलग है, फिक़ा रज़िया अलग हो गया, उसका मोनोग्राम रज़वी है, उसका इमाम भी बन गया। ये 5वां मसलक नया ही है, बिल्कुल नया है, एकदम नया है। तो दलील तो आप दोगे ना कि ये देखो, ये मैं बताता हूँ, कभी 5वां इमाम रब्बानी मुजद्दिद सानी रहमतुल्लाह अलैह के नाम पे नहीं बना। सबसे बड़े मुजद्दिद तो वही थे दुनिया के, उनसे बड़ा कोई मुजद्दिद ही नहीं हुआ। बताओ कभी उनके नाम से मसलक का नारा लगा? अरे हजरत एक बात बताओ, 5वां मसलक इमाम रब्बानी होता अगर होता तो कभी बताओ नारा लगा उनके नाम से, मुजद्दिद सानी के नाम से नारा लगा कभी? बताओ कभी, बताओ लगा है ना? ये तो सब में इन्वॉल्व हो जाते हैं ना। कभी वहाँ उनके बाद वालों ने ऐसा नारा लगाया कि ये नहीं आते तो दीन खत्म हो जाता, ऐसा कभी नारा लगाया? ये एक प्रोपेगेंडा है, एक बात सुनो, इसको बदायूं वाले भी नहीं मानते, सुनो नहीं, बदायूं वाले नहीं मानते, एक बात पीर सकलन मियां रहमतुल्लाह अलैह के मानने वाले भी नहीं मानते, और जामे अज़हर वाले भी नहीं मानते, और बहुत सारी बड़ी बात बता रहा हूँ मैं आपको, पूरी दुनिया में 90% अरब ममालिक के लोग तो बिल्कुल ही नहीं मानते, समझिए। हजरत एक बात सुनो, जैसे कि आपको ये एतराज है कि ये लोग नहीं मान रहे, वो लोग नहीं मान रहे, ये इस बात से एतराज है ये मसला कि आला हजरत गलत है, मतलब एतराज किस बात पे है? जैसे अरे ये बिला वजह का नारा लगाना मसला के आला हजरत क्या? अब एक बात तो आपको जवाब देना पड़ेगी, मसला के आला हजरत सबसे पहली बार किसने लगाया? ये तो सिर्फ बरेली के मौलवी लोग लगाते हैं बस। आप एक का नाम बताओ, हैं? आप एक का नाम बताओ। ये तो बरेली वालों ने शुरू किया है साहब, इन लोगों ने शुरू किया है नारे लगाना। अतर साहब ऐसा है, आप मुझे उस शख्स का नाम बताओ कि उसने लगाया पहली बार। नहीं, मसला के आला हजरत क्या होता है वो छोड़ो, क्या होता है वो छोड़ो, क्या होता है ये नारा आप ये इल्जाम दे रहे हो कि यहाँ के मौलाना ने, यहाँ के उलमाओं ने लगाया, ये बात तो अलग ही है बिल्कुल, ये हटाओ। हाँ, जिस उलमा के बारे में आप जिस उलमा के बारे में आप है, अब कोई हजरत मेरी बात तो सुनो, आप अपनी कहने लो, पांचवा अरे मसला के आला पैदा कर रहा है, कौम के अंदर फितना पैदा कर रहा है, कौम को इंतशार में डाल रहा है। नहीं तो फिर बदायूं वाले क्यों नहीं लगाते? बदायूं वाले क्यों नहीं लगाते? जामे अज़हर वाले क्यों नहीं लगाते? अरब वाले क्यों नहीं लगाते? जामे निज़ामी हैदराबाद वाले खुल के रद्द करे ना सामने से। मदनपुर वाले क्यों नहीं लगाते? फिर वो मुसलमान ही नहीं है जो मसले के अलग माने, तो मुसलमान। किसने मना करा? मुफ्ती शमशाद कह के गया घोसी वाला कि जो मसले के अलग तो नहीं मानेगा, मुसलमान नहीं मानेगा। अच्छा, मुफ्ती शमशाद ने कह दिया तो आपने मान लिया? नहीं तो कैसे? उस बार हजारों आलिम बैठे थे, सैकड़ों आलिम तो रहते ही हैं, सैकड़ों आलिम तो थे, किसी ने रोका उसे? क्या तू बकरा कलमा पढ़, तौबा कर, निकाह कर, दोबारा से जाके निकाह करना अब जाके अपनी बीवी से। तूने तो सारे अरब वालों को इस्लाम से खारिज करार दे दिया, पूरे जामे अज़हर वालों को इस्लाम से खारिज करार दे दिया। और मुफ्ती आजम एशिया मुफ्ती मुनीबुर रहमान को दावत इस्लामी के मुफ्ती ने काफिर करार दिया कि नहीं दिया? मुफ्ती समर अख्तारी ने। मुफ्ती समर, बताओ इतनी सी बात पे कि देवबंद वालों की मस्जिद में चले गए, ठंडे दिमाग से नहीं, गुफरान सियालवी ने काफिर करार दे दिया कि नहीं? बोलो। मुफ्ती मुशाहिद हुसैन अफ्तारी ने, मुफ्ती मुशाहिद हुसैन अफ्तारी इमाम हरम के पीछे नमाज पढ़ने पर ये इलियास काजी पर कौन सा फतवा लगाएगा? कभी लगाया कि इलियास काजी पर फतवा? इसने इमाम हरम के पीछे नमाज पढ़ी है, इलियास काजी ने इकरार किया कि हाँ मैंने इमाम हरम के पीछे नमाज पढ़ी है। मुफ्ती अब्दुल हलीम कहने से मैंने मना नहीं पढ़ता। अब्दुल हलीम ने जब मना किया तो नहीं पढ़ता था, पहले पढ़ता था इमाम हरम के पीछे नमाज, एक नमाज थोड़ी पढ़ी है। ये मुशाहिद हुसैन का मर गया, गुफरान सियालवी का मर गया, शबास जलाली का मर गया, समर अख्तारी का मर गया, हबीब अख्तारी का मर गया, इमरान अख्तारी का मर गया। अब लगाए फतवा इमाम हरम के पीछे नमाज पढ़ के आया है इलियास कादरी। एक बार नहीं, बहुत पढ़ी, कई बार पढ़ी। और अब ये कहने लगा कि आला की बात मेरे लिए हरफ आखिर है, जबकि कुरान और हदीस हरफ आखिर है। और जो ये कहता है अल्लाह की बात हमारे लिए हरफ आखिर है, वो समझ लो कौम को गुमराह कर रहा है। अल्लाह की बात को किसी वली की बात को हरफ आखिर नहीं कह सकते, किसी इमाम की बात को आप हरफ आखिर नहीं कह सकते अल्लाह रसूल के अलावा, समझ गए? कभी इलियास काजी ने जश्न इमाम बाकर नहीं कराया, जश्न इमाम जाफर नहीं कराया, जश्न इमाम मूसा काजिम नहीं कराया, न जश्न खालिद बिन वलीद कराया। उसके चैनल पे जब देखो जब आला हजरत ही आता रहता है, बस
اس کے علاوہ کچھ وہ تو صاف کہہ دیا کہ میں تو آلات کے ٹکڑوں پہ پل رہا ہوں، صاف کہہ دیا اس نے، یعنی اللہ کی ذات پہ یقین ہی نہیں ہے اس کو۔ اللہ نے قرآن میں کہا رزق میں دوں گا، قرآن میں ان اللہ یرزق من یشاء بغیر حساب، بے شک اللہ بات تو سنو، جس کو چاہتا ہے بے حساب روزی دیتا ہے۔ تو صاف کہہ رہا میں تو آلات کے ٹکڑوں پہ پڑ رہا ہوں۔ کسی دن وہ کٹورا اٹھا کے بھیک نہ مانگنے لگے اعلیٰ حضرت کا، اعلیٰ حضرت کے نام کا کٹورا بنوا کے بھیک نہ مانگنے لگے کہ مجھے بھیک دے دو، مجھے 500 روپے دے دو، 200 روپے دے دو، ابھی بھی مانگ رہا ہے، ابھی بھی مانگ رہا ہے۔ 50,000 روپے دے کے وہ ایک مبلغ کو دے رہا ہے، اور اظہر ایمان جب رد کیا تو تم کیوں مانتے ہو اس کو؟ مفتی اختر صاحب نے کہا کہ اس کے آدمیوں نے ٹی وی سے بتایا کہ اللہ کے رسول کی آواز آئی کہ الیاس قادری کو میرا سلام پہنچا دینا، یہ کفر نہیں ہے؟ اظہر ایمان کے جھوٹ بولیں گے، ان کے بیٹے موجود ہیں، جاؤ تصدیق کر لو کہ ایسا بولا ہے کہ نہیں ابا نے آپ کے، جب ٹی وی سے بتایا کہ اللہ کے رسول کی آواز آئی الیاس قادری کے ماننے والوں نے، اور یہ کہا کہ اللہ کے رسول نے فرمایا کہ الیاس قادری کو میرا سلام پہنچا دینا، ٹی وی سے آواز آ رہی، بتائیے۔ اور یہ اس نے صفحہ 31 میں لکھا ہے کہ اللہ کے رسول کھڑے اور یہ بیٹھا ہوا فیضان سنت۔ صفحہ 27 میں لکھا جو بھی اس کے اجتماع میں گیا سب کی بخشش ہو گئی، دیوبندی بریلوی اہل حدیث جتنے بھی گئے اس کے اجتماع میں سب کی بخشش، اور جس کو اللہ کے رسول کا دیدار ہوا اس کی بخشش نہیں ہوئی۔ یہ پڑھ لو صفحہ 27 فیضان سنت میں، صفحہ 44 ایک ایڈیشن میں 44 میں۔ اب پوری دنیا کے لوگوں نے پڑھا، اس نے آلو بیگن ٹماٹر کی سبزی بنا کر سلام لکھا کہ آلو بیگن ٹماٹر کی سبزی بنا کر سلام کہنا، گاجر مولی پکا کر سلام کہنا، کوئی سلام ہوتا ہے تربوز سر پہ اٹھا کر سلام کہنا۔ اس نے اپنا میلاد نامہ پڑھوایا، اس نے لبیک یا اتار کے نعرے لگوائے، اس نے جو ہے کہ الیاس کی آمد مرحبا، اس کی 26ویں شریف کے نعرے لگ رہے ہیں، 26ویں شریف مبارک ہو، یعنی فاضل بریلوی کی 25واں عرس، اس کا 26واں، یہ ایک مزاج دینا چاہ رہا ہے کہ دیکھو فاضل بھائی کا عرس 25 کو ہوگا تو اس کا 26 کو ہوا کرے گا، میلاد نامہ اس کا ہوا، لبیک یا اتار کے نعرے اس کے لگے، اس کے بال مبارک کو بانٹا گیا، اور اس کے اوپر فتویٰ جانے نہیں ہے مراد آباد کا ہے کہ ہم عید کیوں نہ منائیں رمضان کے بعد۔ ظالم بادشاہ سے تجویز دی کہ جب کوئی ملک اسی ظالم کے چنگل سے آزاد ہوتا ہے تو خوشی مناتا ہے، تو رمضان کے بعد عید کیوں منائے؟ تو مفتی اعظم مراد آباد نے جامع نعیمیہ سے کفر کا فتویٰ لگایا۔ کیوں نہیں مانتے یہ لوگ، یہ پاکستان کے لوگ، مردود لوگ، پاکستان کے کٹ ملے سالے کیوں نہیں مانتے؟ کٹ ملے ہیں پاکستان کے سالے جو اس کو مان رہے ہیں، کٹ ملے۔ میں اس سے بات کریں 88 152 53 598 تو ان کو میں بتاؤں گا کہ اسلام کیا ہے، ایمان کیا ہے۔ بس اعلیٰ حضرت کوئی اولڈا بچھونا بنا لیا ہے، نہ قرآن کو نہ حدیث کو۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا آخری حج میں دو چیزیں تمہارے درمیان میں چھوڑ رہا ہوں، ایک قرآن ایک میری اطاعت۔ ایک موقع پہ فرمایا قرآن میری سنت، فرمایا ان دونوں کو اگر مضبوط تھام لیے تو پھر کبھی گمراہ نہ ہوئے، یہ فرمایا اللہ کے رسول نے۔ بتائیے آپ لوگ کدھر لے کے جا رہا ہوں، امت کو کہاں لے کے جا رہا ہوں کہ اعلیٰ حضرت اعلیٰ حضرت اعلیٰ حضرت، رات دن اعلیٰ حضرت، صبح اعلیٰ حضرت، شام کو اعلیٰ حضرت، نہ صحابہ کا ذکر، نہ خالد بن ولید کا ذکر، نہ حضرت ابو ہریرہ، اعلیٰ حضرت اعلیٰ، یہ کیا چکر ہے، تماشے بازی۔